السلام علیکم ویورز، یہ میرا پہلا ولاگ ہے۔ آج سے میں اپنے چینل کا آغاز کر رہا ہوں۔ میرے چینل پہ آپ کو ڈفرنٹ قسم کی ولاگنگ ملے گی۔ ڈفرنٹ جگہ پر ہم جائیں گے، ہم آپ کو اس کو وزٹ کرائیں گے اور اس جگہ کی بیوٹی کے بارے میں بتائیں گے۔ تو ویورز، آج بھی اسی طرح ہم جا رہے ہیں خانپور کی مشہور سوغات لینے، تو ہم آپ کو اس جگہ کا وزٹ کرائیں گے۔ تو چلیے چلتے ہیں۔ جانے سے پہلے آپ سے ریکویسٹ ہے، میرے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ کریں۔ چلیے چلتے ہیں۔